हमारी आज की वीडियो का टॉपिक है कंजर्वेशन ऑफ एनवायरनमेंट। तो कंजर्वेशन किसे कहा जाता है? कंजर्वेशन कहा जाता है प्रोटेक्शन को, यानी हिफाजत को। और एनवायरनमेंट किसे कहते हैं? एनवायरनमेंट जिसे माहौल भी कहा जाता है। तो माहौल क्या होता है? माहौल कहते हैं लिविंग थिंग्स के इर्द गिर्द जो सराउंडिंग होती है, जो इर्द गिर्द जगह होती है, उसको एनवायरनमेंट या माहौल कहा जाता है। यानी कि द सराउंडिंग्स इन विच एनिमल, प्लांट और पर्सन लिव्स, यानी वो जगह जहाँ पे एनिमल्स यानी मुख्तलिफ जानवर, इसके अलावा पौधे, और अगर हम इंसानों की बात करें तो इंसान जिस जगह रहते हैं उसके इर्द गिर्द जो जगह होती है जहाँ पे वो रहता है, तो वो उस लिविंग थिंग का या जानदार चीज का इन्वायरमेंट या माहौल कहलाता है। तो जो जानदार चीजें होती हैं जैसे एनिमल्स और प्लांट्स, तो वो मुख्तलिफ इन्वायरमेंट्स या माहौल में रहती हैं, जैसे कि लैंड और वाटर, यानी जमीन पे भी रहते हैं एनिमल्स और प्लांट्स, और इसके अलावा पानी में भी मुख्तलिफ किस्म के एनिमल्स जैसे कि फिश होती है। इसके अलावा प्लांट्स भी रहते हैं जैसे वाटर लिलीज होती हैं। तो इस तरह से जमीन या पानी के जिस हिस्से में या जिस जगह पे लिविंग थिंग्स रहेंगी वो उस लिविंग थिंग का इन्वायरमेंट या माहौल कहलाएंगी। तो तमाम जानदार चीज़ों के लिए, जैसे कि एनिमल्स हैं, प्लांट्स हैं, या हम अगर अपनी बात करें, हम ह्यूमन बीइंग्स हैं, तो हम सब के लिए अपने माहौल का साफ रखना ज़रूरी है, क्योंकि जितना ज़्यादा माहौल साफ होगा उतने ही हमारी ज़िंदगियों में जो प्रॉब्लम्स हैं, जो मसाइल हैं, वो कम होंगे। तो इसलिए इन्वायरमेंट को कंजर्व करना या उसकी हिफाजत करना ज़रूरी होता है। तो आज की वीडियो में हम देखेंगे कि हम किस किस तरह से अपने इर्द गिर्द के इन्वायरमेंट को या माहौल को साफ रख सकते हैं। तो माहौल को कंजर्व करने का या प्रोटेक्ट करने का, या हम ये कहें कि माहौल की हिफाजत का जो सबसे पहला स्टेप है या तरीका है वो ये है कि हमें अपने इर्द गिर्द का जो माहौल होता है, एनवायरनमेंट होता है, उसमें ज़्यादा से ज़्यादा दरख्त उगाने चाहिए या लगाने चाहिए। तो दरख्त क्या है? दरख्त जो कि लिविंग थिंग है, तो दरख्त अपनी खुराक खुद तैयार करते हैं, तो दरख्तों को बाकी के जानवर इस्तेमाल करते हैं। इसके अलावा दरख्तों से हमें ऑक्सीजन मिलती है। तो इस तरह से अगर हम अपने इन्वायरमेंट में, माहौल में ज़्यादा से ज़्यादा ट्रीज़ को प्लांट करेंगे यानी दरख्तों को लगाएंगे, तो उतना ज़्यादा हमारा माहौल महफूज रहेगा यानी कंजर्व्ड रहेगा। इसके अलावा जितने ज़्यादा हम ट्रीज़ या दरख्त लगाएंगे, तो ट्रीज़ या दरख्त काफ़ी ज़्यादा जो एनिमल्स होते हैं जैसे इंसेक्ट्स वगैरह हैं, छोटे छोटे कीड़े मकोड़े, तो वो दरख्तों पे रहते हैं। तो इस तरह से कुछ जो एनिमल्स होते हैं तो उनको भी दरख्तों से ज़्यादा फ़ायदा होगा, वो दरख्तों पे रह सकेंगे और महफूज रहेंगे। इसके अलावा और कौन सा तरीका है जिससे हम अपने एनवायरनमेंट को कंजर्व कर सकते हैं या उसकी हिफाजत कर सकते हैं? तो वो तरीका, वो मेथड ये है कि हमें जो कूड़ा करकट होता है जिसको गार्बेज कहा जाता है, तो उसको इर्द गिर्द वैसे ही फेंकने की बजाय उसको कहाँ पे फेंकना चाहिए? ट्रैश में, यानी जो रद्दी की टोकरियां होती हैं, जो घर में बास्केट्स होते हैं या कूड़ादान होते हैं, उसमें कूड़ा करकट घर का या इर्द गिर्द जो भी गंद होता है उसको फेंकना चाहिए। तो इस तरह से हम जहाँ पे भी अगर हों, जैसे स्कूल है, कॉलेज है, इसके अलावा घर है, तो हम अपने घर, मोहल्ले, गली को साफ रख सकते हैं। और किस तरह से साफ रख सकते हैं, किस तरह से हम अपने एनवायरनमेंट की हिफाजत कर सकते हैं? अगर हम कूड़ा करकट जो होता है उसको ट्रैश में या कूड़ादान में फेंकें, तो ये भी एक बहुत अच्छा तरीका है जिससे हम अपने एनवायरनमेंट को साफ रख सकते हैं और एनवायरनमेंट को कंजर्व कर सकते हैं।
اس کے علاوہ ایک اور طریقہ جس سے ہم اپنے انوائرمنٹ کو، اپنے ماحول کو کنزرو کر سکتے ہیں وہ یہ ہے کہ ہمیں زیادہ سے زیادہ واک کرنی چاہیے. اس کے علاوہ بائی سائیکلز کا استعمال کرنا چاہیے، یعنی بائی سائیکل کی سواری استعمال کرنی چاہیے بجائے اس کے کہ ہم کارز کو یا زیادہ سے زیادہ جو دھواں چھوڑنے والی گاڑیاں ہیں ان کو استعمال کریں. کیونکہ اگر ہم کارز یا گاڑیوں کا زیادہ استعمال کریں گے تو ان سے نکلنے والا جو دھواں ہے وہ ہوا میں شامل ہو جائے گا اور اس ہوا کو پلوٹ کر دے گا یا آلودہ کر دے گا، یا ہم یوں کہیں کہ ہمارے ارد گرد جو ہوا ہوگی وہ گندی ہو جائے گی. اور اگر ہم اس طرح کی پلوٹیڈ ایئر میں یا آلودہ ہوا میں سانس لیں گے تو اس سے نہ صرف ہم انسانوں کو نقصان ہوگا بلکہ وہاں پہ جو جانور ہیں ان کو بھی خطرہ ہوگا، یعنی ان کی زندگی کو بھی خطرہ ہوگا. تو اس لیے ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ ہم گاڑیوں کا یا کارز کا استعمال کم سے کم کریں اور اپنی زندگی میں واک یعنی پیدل چلنے کو اپنی عادت بنا لیں. اس کے علاوہ بائی سائیکلز کا استعمال کریں. تو اس طرح سے یہ بھی ایک طریقہ ہے جس سے ہم اپنے ارد گرد کا جو ماحول ہوتا ہے، انوائرمنٹ ہوتا ہے، اس کو کنزرو کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ ایک اور طریقہ جس سے ہم اپنے انوائرمنٹ کو کنزرو کر سکتے ہیں، اس کو حفاظت کر سکتے ہیں، وہ یہ ہے کہ ہم جو اپنی عام زندگی میں جو مختلف چیزیں استعمال کرتے ہیں، آئٹمس، ان کو ہم ری سائیکل کر سکتے ہیں. تو سب سے پہلے تو ہم یہ دیکھ لیتے ہیں کہ ری سائیکل کا کیا مطلب ہوتا ہے. ری سائیکل کا مطلب ہوتا ہے دوبارہ استعمال کرنا، یعنی کہ اگر ہم گلاس، جیسے کہ گلاس کی یا کانچ کی جو بوتلیں ہوتی ہیں یا جو برتن ہوتے ہیں، تو ان کو ادھر ادھر اپنے انوائرمنٹ میں پھینکنے کی بجائے اگر ہم اس کو ری سائیکل کر دیں، یا جو کاغذ ہوتا ہے جسے پیپر کہا جاتا ہے، جیسے اخبار ہے یا جو کاغذ ہوتے ہیں، ان کو بھی ارد گرد پھینکنے کی بجائے اگر ہم اس کو ری سائیکل کر دیں، اور اس کے علاوہ پلاسٹک کی جو چیزیں ہوتی ہیں تو ان کو بھی اگر ہم ری سائیکل کر دیں تو ری سائیکلنگ کا فائدہ یہ ہوگا کہ یہ چیزیں دوبارہ سے فیکٹری میں جائیں گی، اس کے بعد یہ دوبارہ سے ان سے مختلف چیزیں بن جائیں گی اور ان چیزوں کو ہم استعمال کریں گے. تو اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ تو سب سے بڑا فائدہ یہ ہوگا کہ ہمارا ماحول صاف ہوگا، کیونکہ اگر ہم اس طرح کی چیزوں کو ارد گرد پھینک دیں گے تو اس سے ماحول کیا ہو جائے گا، گندا ہو جائے گا. اور دوسرا فائدہ یہ ہوگا کہ اس طرح کی چیزوں کو بنانے کے لیے جو دوبارہ سے ہم مہنگا مٹیریل لیں گے، پھر جو فیکٹریاں ہیں وہ ان چیزوں کو بنائیں گی، تو جب پہلے سے یہ چیزیں موجود ہوں گی اور ان سے دوبارہ چیزیں بنیں گی تو اس طرح سے جو مٹیریل کی بچت ہے وہ بھی ہمیں ہو جائے گی. تو اگر ہم یہ جو بنے ہوئے ہیں تیر یا ایرو کے نشان، تو یہ جو بنے ہوتے ہیں اس کا مطلب ہے کہ یہ والی جو چیزیں ہیں یہ ری سائیکل ہو سکتی ہیں، یعنی دوبارہ استعمال میں لائی جا سکتی ہیں. تو اس طرح سے ری سائیکلنگ کے عمل سے ہم اپنے انوائرمنٹ کو کنزرو کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ ایک اور اگر ہم طریقہ یا میتھڈ کی بات کریں تو وہ یہ ہے کہ ہمیں پلاسٹک کے جو بیگز ہوتے ہیں، پلاسٹک کے جو شاپرز ہوتے ہیں، ان کو کم سے کم استعمال کرنا چاہیے. ایوائڈ کرنا کہتے ہیں بچنے کو. تو پلاسٹک بیگز کو کم سے کم استعمال کیوں کرنا چاہیے؟ اس لیے کہ اگر ہم پلاسٹک بیگز کا استعمال کریں گے تو یہ پلاسٹک بیگز جب ہم اپنے ارد گرد کے ماحول میں پھینکیں گے تو ایک تو اگر ہم یہاں پہ دیکھیں تو یہاں پہ یہ جو انوائرمنٹ ہے، ماحول ہے، کتنا گندا نظر آ رہا ہے. دوسرا یہ ہے کہ یہ پلاسٹک کے بیگ گلتے سڑتے نہیں ہیں، یعنی گل سڑ کے زمین میں شامل نہیں ہو جاتے بلکہ یہ اسی طرح سے رہتے ہیں. تو ارد گرد کے جو چھوٹے چھوٹے جانور ہیں تو ان کی زندگی کو بھی خطرہ ہو سکتا ہے، کیونکہ اگر جانور یا پرندے یہاں پہ اپنی خوراک کی تلاش میں آئیں تو یہ جو بیگز ہیں، پلاسٹک کے بیگز ہیں، یہ اگر ان کے پاؤں میں پھنس جائیں یا گلے میں پھنس جائیں تو ان کی زندگی کو خطرات ہو سکتے ہیں. اس کے علاوہ اگر ہم انسانوں کی بات کریں تو ارد گرد اس طرح کا ماحول ہوگا تو اس میں جراثیم بنیں گے اور ہمارا جو انوائرمنٹ ہے وہ پھر صاف نہیں رہے گا. تو اس طرح سے مختلف
طریقوں سے ہم اپنے انوائرمنٹ کو، ہم اپنے ماحول کو صاف رکھ سکتے ہیں، اور ماحول کا صاف رہنا ہمارے لیے یعنی انسانوں کے لیے، اس کے علاوہ اینیملز، اس کے علاوہ باقی کے جو پلانٹس ہیں ان کی زندگی کے لیے ماحول کا محفوظ رہنا یا صاف رہنا بہت ضروری ہوتا ہے۔ تو آج ہم نے ڈسکس کیا کنزرویشن آف انوائرمنٹ کے بارے میں۔